دوستو یہ ایک ویڈیو دیکھیں، یہ ایک چھوٹے بچے کی سائیکل ہے اور یہ اس کے والد صاحب کی سائیکل ہے، یہ نکا ہے اور یہ نکا ہے اور نکے دا ابا، اور انہوں نے یہ لاک لگایا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ لاک ہے، یہ لاک لگا ہوا ہے۔ تو اب یہ بڑا مزے کا سین ہے، ادھر یقین کریں یہ چھوٹی سی سائیکل ہی ہے، بڑی پیاری سی، اور یہ بڑے موٹر سائیکل کے ساتھ جو ہے نا یہ انہوں نے اٹیچ کی ہوئی ہے۔ اب اس کو اگر آپ سیاسی رنگ دیں تو یہ آپ کو کیسے لگے گا کہ نکا اور نکے دا ابا تو یہ سین دیکھ کے مجھے تو بڑا وہ ہو رہا ہے، دیکھیں کیسے تالے لگائے ہوئے ہیں دونوں کو، ایک ہی تالے میں دونوں جو ہے نا، چھوٹی سائیکلی اور بڑا یہ موٹر سائیکل، یہ نکا اور نکے دے ابا۔ تو اس کے اوپر سر آپ سیاسی تبصرہ کر سکتے ہیں، اور آپ کا تبصرہ سن کے بڑا مزہ آئے گا، اور مجھے تو یہ موٹر سائیکل دیکھ کے نا تو یہ بڑا ہی مزہ آ رہا ہے، یہ والا، ٹھیک ہے، یہ نکا اور نکے دا ابا، ٹھیک ہے۔ آپ کو بھی اچھا لگا ہے تو آپ انجوائے کریں۔ یہ میرے دفتر کے پاس ہی کسی نے نا جو ایسے کہ باپ بیٹا آئے ہیں، نکا اور نکے دا ابا، تو آپ یہ تبصرہ کریں کہ یہ نکا اور نکے دا ابا کون ہے۔ پنجاب اور مرکز کے حوالے سے بھی آپ کر سکتے ہیں، اور مرکز اور مزید مرکز کے حوالے سے بھی آپ تبصرہ کر کے بتائیں کہ یہ اس ویو کو آپ کیسا دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تھینک یو ویری مچ۔